किस मांगे कहाँ जाए किसे कहे तेरे बंदों का तेरे सिवा कौन है किससे मांगे कहाँ जाए किसे कहे तेरे बंदों का तेरे सिवा कौन है सबका दाता है तू सबको देता है तू सबका दाता है तू सबको देता है तू और दुनिया में हाजत रवा कौन है किससे मांगे कहाँ जाए किसे कहे तेरे बंदों का तेरे सिवा कौन है कौन सुनता है फरियाद मज़लूम की किसके हाथों में कुंजी है मकसूम की कौन सुनता है फरियाद मज़लूम की किसके हाथों में कुंजी है मकसूम की रिज्क पे जिसके पलते हैं शाहो गदा रिज्क पे जिसके पलते हैं शाहो गदा हुस्न दाराए बज़्मे अता कौन है सबका दाता है तू सबको देता है तू और दुनिया में हाजत रवा कौन है औलिया तेरे मोहताज रब्बे कुल तेरे बंदे सब अंबिया और रसूल औलिया तेरे मोहताज रब्बे कुल तेरे बंदे हैं सब अंबिया और रसूल उनकी इज्जत का बाइस है निस्बत तेरी उनकी इज्जत का बाइस है निस्बत तेरी उनकी पहचान तेरे सिवा कौन है सबका दाता है तू सबको देता है तू और दुनिया में हाजत रवा कौन है औलिया अंबिया अहले बैत नबी तबीनों
جبابني گر کے سجدے میں سب نے یہی عرض کی گر کے سجدے میں سب نے یہی عرض کی تو نہیں ہے تو مشکل کشا کون ہے گر کے سجدے میں سب نے یہی عرض کی تو نہیں ہے تو مشکل کشا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو اور دنیا میں حاجت روا کون ہے کون مقبول ہے کون مردود ہے بے خبر کیا خبر تجھ کو کیا کون ہے جب تلیں گے عمل سب کے میزان پر جب تلیں گے عمل سب کے میزان پر تب کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہیں تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو اور دنیا میں حاجت روا کون ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دنیا تیری گلی میں عقبا تیری گلی میں دنیا تیری گلی میں عقبا تیری گلی میں ملتا نہیں ہے کیا کیا آقا تیری گلی میں دنیا تیری گلی جنت کا جو ہے طالب تو وہ دیکھ لے مدینہ جنت کا جو ہے طالب تو وہ دیکھ لے لگتا ہے دو دوسیوں کا پہرا تیری گلی میں دنیا تیری گلی میں کھلا ہے سبھی میں ادنا نہ آؤں
نبی کے لیے باب رحمت وہاں قائرتبے میں ادنان آلی مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی سوالی میں پہلے پہل جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی دربار سچ مچ میرے سامنے تھا ابھی تک تصور تھا جس کا خیالی میں کہ ہاتھ سے دل سنبھالے تو تھی دوسرے ہاتھ روزے کی جالی میں کہ ہاتھ سے دل سنبھالے ہوئے تھا تو تھی دوسرے ہاتھ روزے جانی میں کہ ہاتھ سے دل سنبھالے ہوئے تھا تو تھی دوسرے ہاتھ روزے کی جانی دعا کے لیے اٹھتے تو کیسے نئے ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی جو پوچھا ہے تم نے کہ میں نظر کر تو تفصیل سن لو تھا نعتوں کا ایک حال عاشقوں کے موتی درودوں کے کجرے سلاموں کی ڈالی دنی اپنی قسمت کہے تو وہی ہے دیار نبی جس نے آنکھوں سے دیکھا دنی اپنی قسمت کہے تو سے دیکھا مقدر ہے سچا مقدر اسی کا نکاح کرم جس پہ آقا نے ڈالی
نبی کے لیے باب رحمت، وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ عالی، مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی، قطارے لگائے کھڑے ہیں سوالی، حضرات تشریف رکھیں، سکون اور اطمینان سے تشریف رکھیں۔ آپ حضرات کو اس بات کا علم ہوگا ہمارا یہ مرکز فقط ایک خانقاہ نہیں ہے بلکہ علوم نبویہ کی تعلیم اور تعلم کا ایک بہترین معیاری ادارہ بھی ہے۔ درس نظامی درجہ اولی سے لے کر دور حدیث تک، دور حدیث سے ایک درجہ اور آگے تخصص فی الفقہ، یہ تمام درجات الحمدللہ معیاری تعلیم کے ساتھ پڑھائے جاتے ہیں۔ ابھی شعبان رجب کے مہینے میں ہمارے اسی ادارے میں جو طلباء اور طالبات دور حدیث سے فارغ ہوئے، ادارے میں بنین کے ادارے میں طلباء، بنات کے ادارے میں طالبات، اور اسی طرح ای مہد جو ہمارا شعبہ ہے آن لائن پڑھائی کا، وہاں سے جو حضرات اور طالبات فارغ ہوئیں ان کی تعداد 100 سے زیادہ تھی، گویا کہ 100 سے زیادہ علماء اور عالمات اسی ادارے میں الحمدللہ اس سال فارغ ہو گئے، تیار ہو گئے۔ اور حفظ کا جو ہمارا شعبہ ہے مستقل، وہ تو شہر کے اندر ہے جہاں باقاعدہ متعدد اساتذہ بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم دیتے ہیں۔ اسی ادارے میں، اسی مسجد میں حفظ کی ایک کلاس ہم نے لگائی ہے، فقط ادارے کے جو ملازمین ہیں یا حضرات علماء کرام مدرسین ہیں ان کے بچوں کی تعلیم کے لیے۔ تو یہ صرف ایک کلاس ہماری یہاں پہ ہے، اسی کلاس کے 6 بچے ہیں جنہوں نے قرآن پاک کا حفظ مکمل کیا ہے۔ اب حضرت جی دامت برکاتہم العالیہ آخری سبق بچوں کو پڑھائیں گے، چونکہ بچوں کی بھی خواہش تھی، بچوں کے سرپرستوں کی خواہش تھی۔ ہمارا دستاربندی کی تقریب تو اپنے وقت پہ ہوتی ہے، یہ ایک غیر رسمی تقریب ہے جو بچوں کی خواہش پہ منعقد کی گئی ہے۔ حضرت جی آخری سبق بچوں کو پڑھائیں گے، ان کے لیے دعا ہو جائے گی، ان کی قسمت اور مقدر جاگ جائے گی انشاءاللہ۔ پھر اس کے بعد حضرت جی درس قرآن ارشاد فرمائیں گے۔ پڑھو بچو، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس، اعوذ برب الناس، ملک الناس، ملک الناس، الہ الناس، الہ الناس، من شر الوسواس الخناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس،
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم صدق الله العظيم. سبحان ربي. اے اللہ آپ نے اپنے فضل سے اپنے کرم سے جس طرح ان بچوں کو حافظ قرآن بنایا ان کو قاری قرآن بھی بنا دیجئے. اللہ ان بچوں کو عالم قرآن بھی بنا دیجئے. اے اللہ ان بچوں کو عامل قرآن بھی بنا دیجئے. اللہ ان کو عارف قرآن بھی بنا دیجئے. اللہ ان بچوں کو اپنی رحمت سے عاشق قرآن بھی بنا دیجئے. قرآن مجید کی محبت ان کے دلوں میں اتار دیجئے اور دن رات کے مختلف حصوں میں ان کو قرآن مجید کی تلاوت کی توفیق عطا فرمائیے. ہمارے اٹھے ہاتھوں کو قبول فرمائیے. آج کی اس بابرکت رات میں اللہ ہماری مغفرت کے فیصلے فرما دیجیے. صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبی سیدنا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. سربندی پہ رات کی اپنی برکت کی ہوگی. ٹھیک ہے یہ قاری صاحب پڑھاتے ہیں. ماشاءاللہ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب اس دنیا میں تشریف لائے تو آپ نے انسانوں کی ایک بہترین جماعت تیار کی. ایسی جماعت کے انبیاء کے بعد پوری کائنات میں ان کا درجہ. ان کے بارے میں اللہ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ. وہ اللہ سے راضی اللہ ان سے راضی. کیسے خوش نصیب لوگ تھے جن کو دنیا میں اللہ نے اپنی رضا کا پروانہ عطا فرما دیا. وہ سب کے سب عاشق قرآن تھے. حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ تہجد کے وقت میں اگر مدینہ میں کوئی بندہ چلتا تو لوگوں کی تہجد میں نماز تلاوت کرنے کی آواز ایسے آتی تھی جیسے شہد کے مکھیوں کی بھن بھنانے کی آواز ہوتی ہے. ایک واقعہ سن لیجئے. ایک صحابی تھے وہ اپنے گھر میں تہجد کی نماز پڑھ رہے تھے. سین چھوٹا تھا, گھوڑا بھی بندھا ہوا تھا اور قریب چارپائی پر بچہ بھی لیٹا ہوا تھا. ان کا دل چاہتا تھا کہ میں قرآن مجید کی تلاوت جہر سے کروں, اونچی پر ہوں. لیکن جب اونچا قرآن پڑھتے تو گھوڑا بھدکنا شروع کر دیتا تو ڈر ہوتا کہ یہ نقصان نہ دے بچے کو. تو وہ آہستہ پڑھتے, پھر دل مچلتا, پھر اونچا پڑھتے, پھر گھوڑا بھدکتا, پھر آہستہ پڑھتے. ساری رات یہی سلسلہ رہا. جب تہجد کے وقت انہوں نے اپنی تہجد مکمل کی, ہاتھ اٹھائے دعا کے لیے تو کیا دیکھا کہ کچھ روشنیاں ان سے دور آسمان کی طرف جا رہی ہیں. صحابہ کرام کی ایک خوبصورت عادت یہ تھی کہ وہ ہر بات نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا کرتے تھے. چنانچہ وہ نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا, اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, آج رات میرے ساتھ یہ معاملہ ہوا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ اللہ کے فرشتے تھے جو عرش سے تمہارا قرآن سننے کے لیے اتر آئے تھے. اگر تم قرآن اونچا پڑھتے رہتے تو مدینے کے لوگ اپنی آنکھوں سے فرشتوں کو دیکھ لیتے. اس جماعت میں ایک اور عاشق قرآن تھے. ان کا نام تھا ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بڑے قاری تھے اور قرآن بہت خوبصورت پڑھتے تھے. ایک مرتبہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ابی ان اللہ امرنی, مجھے اللہ نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ تم قرآن پڑھو. وہ بھی بڑے سمجھدار تھے کہ اللہ نے مطلقاً حکم دیا ہے کہ صحابہ کو کہو سنائے یا میرا نام لے کر پائے. تو آگے سے سوال پوچھا, اللہ سمانی, کیا اللہ نے میرا نام لے کر فرمایا ہے؟ تو نبی علیہ السلام نے جواب میں فرمایا نعم اللہ سماک, ہاں اللہ نے تیرا نام لے کر کہا ہے. ابن کعب سے کہو سورہ بینہ سنائے,
محبوب آپ بھی سنیں گے میں پروردگار بھی سنوں گا. یہ کیسے خوش نصیب لوگ تھے کہ ان سے قرآن سننے کی فرمائشیں عرش کے اوپر سے آیا کرتی تھیں. چنانچہ جو سورت انہوں نے سنائی آج اسی کی تفسیر کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشتکین منفکین حتی تأتیہم البینہ. اس سورت کا نام سورت اہل کتاب بھی ہے, سورت قیمہ بھی ہے, سورت من ہے, سورت بریہ بھی ہے, لیکن مشہور نام سورہ بینہ ہے. بینہ کہتے ہیں روشن دلیل کو. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت مبارکہ ایک روشن دلیل تھی اس دین کے لیے. بینہ تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. نبی علیہ السلام جب دنیا میں تشریف نہیں لائے تھے تو یہود و نصارہ نبی علیہ السلام کے واسطے سے دعا مانگتے تھے, ان کے وسیلے سے دعا مانگتے تھے. وَقَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا, کافروں کے مقابلے میں وہ دعائیں مانگتے تھے. ان کو اتنا اعتماد تھا کہ آنے والی ہستی اللہ کی ایسی مقرب ہستی ہوگی. جب نبی علیہ السلام تشریف لائے تو انہوں نے پہچان لیا تھا جس طرح باپ اپنے بیٹے, انہوں نے نبی علیہ السلام کو اس طرح پہچان لیا تھا. مگر فرق یہ تھا کہ بنی اسرائیل جو تھے وہ بنو اسحاق میں سے تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے, ایک اسحاق علیہ السلام اور ایک اسماعیل علیہ السلام. تو اسحاق علیہ السلام سے یہ بنو اسرائیل جو تھے یہ سارے آئے. مگر نبی علیہ السلام کو اللہ نے اسماعیل علیہ السلام سے پیدا کیا. اب وہ جو حسد تھا ان کے اندر وہ دل میں بیٹھ گیا, پہلے سے کیوں نہیں آئے, دوسرے سے کیوں آ گئے, خاندانی رقابت کہاں آ گئی. حسد من عند انفسہم, ان کے اندر حسد تھا, ایسا کیوں ہو گیا. پہچاننے کے باوجود وہ انکار کرتے تھے. بینہ کیا ہے؟ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ, ایک اللہ کا رسول جو پاک صحیفے پڑھ کر سنائے. فیہا کتب قیمہ, اس میں سیدھی تحریریں لکھی ہوں. وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینہ, اور جو اہل کتاب تھے انہوں نے جدا راستہ اسی کے بعد اختیار کیا جب ان کے پاس روشن دلیل آ چکی تھی. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين, اور انہیں اس کے سوا کوئی اور حکم نہیں دیا گیا تھا کہ وہ اللہ کی عبادت اس طرح کریں کہ بندگی کو بالکل یکسو ہو کر صرف اسی کے لیے خاص رکھیں, اور نماز قائم کریں, اور زکوٰۃ ادا کریں, اور یہی سیدھی سچی امت کا دین ہے. ان الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها اولئک ہم شر البریہ, بے شک جو لوگ اہل کتاب میں سے کافر ہیں, اہل کتاب میں سے کچھ لوگ کافر تھے اور مشرکین تو سارے ہی کافر تھے. اللہ فرماتے ہیں وہ جہنم کی آگ میں ہمیشہ ہمیشہ جلے گے, اور یہ سب سے بری مخلوق ہے. یعنی کائنات کی سب سے بری مخلوق یہ لوگ ہیں. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک ہم خیر البریہ, بے شک جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے وہ سب سے بہتر مخلوق ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ صحابہ کرام کو کیا کہ آمنوا وعملوا الصالحات کا مصداق صحابہ کرام تھے. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ سب سے بہتر مخلوق ہیں. آج لوگ کہتے ہیں کہ جی صحابہ کرام کو تاریخ کے آئینے میں دیکھو. ہم کہتے ہیں نہیں, صحابہ کرام کو قرآن و حدیث کے آئینے میں دیکھو. قرآن کیا کہتے ہیں ان کے بارے میں, حدیث کیا کہتی ہے ان کے بارے میں. جزاؤہم عند ربہم,
جنات عدن تجري من تحتها الانهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه. اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی. سب سے اونچا مقام جو مومن حاصل کر سکتا ہے وہ یہ کہ اس کو اللہ کی رضا حاصل ہوتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں ورضوان من اللہ اکبر, اللہ کی رضا سب سے اعلیٰ ہے. تو یہ خوش نصیب جماعت تھی جن کو اللہ نے دنیا میں سب سے اونچا مقام عطا فرما دیا, اپنی رضا کا اعلان فرما دیا. اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کے لیے دو نعمتیں بھیجیں, ایک کتاب اللہ اور دوسری رجال اللہ. کتاب اللہ قرآن کو کہتے ہیں اور رجال اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکات کو کہتے ہیں. وہ اس دنیا میں تشریف لائے اور اللہ نے ان کے ذریعے سے دین کو تقویت عطا فرمائی. ذالک لمن خشی ربا, یہ اس لیے ہے کہ جو اللہ سے ڈرنے والا ہو. تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں اللہ کی خشیت تھی, وہ اللہ سے ڈرتے تھے اور اللہ نے ان کو اس دنیا میں یہ نعمت عطا فرمائی تھی. ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھی ان کے ساتھ محبت عطا فرمائے رکھے اور آخرت میں بھی ان کے قدموں میں جگہ عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بہت سارے احباب دور قریب سے آتے ہیں اور توبہ کے کلمات پڑھنے کے لیے کہتے ہیں. آج کی بابرکت رات میں سچے دل کے ساتھ توبہ کے کلمات پڑھ لیجئے. پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامه اقرار باللسان وتصدیق بالقلب. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه برحمتك يا ارحم الراحمين. ان کلمات کو پڑھنے سے ہم تو بتائے ہو چکے ہیں, چند معمولات ہیں, باقاعدگی کے ساتھ کریں گے تو اللہ تعالیٰ دل کو منور کریں گے. پہلا عمل ہے 100 مرتبہ استغفار پڑھنا, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. دوسرا عمل ہے 100 مرتبہ درود شریف پڑھنا,
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. تیسرا ہے قرآن مجید کی تلاوت روزانہ کرنا، ایک پارہ پڑھیں تو بہت اچھا، مشکل ہے تو آدھا پارہ صحیح. رمضان مبارک میں کوشش کریں کہ تین پارے روزانہ پڑھیں تاکہ تین ختم ہو جائیں. دو ختم تو قرآن مجید کا حق ہے، تین کی کوشش کریں گے تو کم از کم دو قرآن پاک پکے ہو جائیں گے. چوتھا عمل ہے چلتے پھرتے ہر وقت دل میں اللہ کو یاد کرنا، ہتھکار ول دل یار ول. اور پانچواں عمل ہے مراقبہ کرنا. مراقبہ ہمارے تمام معاملات کا لب رباب اور نچوڑ ہے. طریقہ بڑا آسان ہے، جب نماز پڑھ چکے ہیں تو تھوڑی دیر کے لیے آنکھیں بند کر کے اللہ سے لا لگا کے بیٹھیں کہ اللہ کی رحمت آ رہی ہے، دل میں سما رہی ہے، دل کی ظلمت اور سیاہی دور ہو رہی ہے، اور میرا دل اللہ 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 بول رہا ہے اور میں سن رہا ہوں. انشاءاللہ 20 منٹ صبح اور 20 منٹ شام مراقبہ کرنے سے آپ کے دل میں اللہ کی محبت بڑھے گی، آپ اس کی لذت کو خود محسوس کریں گے. میری دعا ہے اللہ سب کو اپنے مقبول بندوں اور بندیوں میں شامل فرمائے. دعا کر لیجیے، چلیں جی مراقبہ کر لیجیے دعا سے پہلے. اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول.
دعا کر لیجئے. سبحان ربی العلی الوہاب، اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللہ ہم آپ کے عاجز و مسکین بندے آپ کے دربار میں حاضر ہیں، اللہ ہماری حاضری کو قبول فرما، اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، ہمارے عیبوں کی پردہ پوشی فرما، اللہ اپنے عشق کی آتش ہمارے سینوں میں پیدا فرما، ہمارے انگ انگ روئیں روئیں سے اپنے ذکر کو جاری فرما، ہڈی ہڈی بوٹی بوٹی میں اپنی یاد کو پیدا فرما. اللہ اپنے گھر بار کو چھوڑ کر آپ کے در پر آپ کو منانے کے لیے حاضر ہیں، اللہ ہم سب کو اپنی رضا نصیب فرما. اللہ آپ کے وہ خوش نصیب لوگ جن کے بارے میں آپ نے فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عن، اللہ ہم انہی دیوانوں مستانوں کے نام لیوا ہیں، اللہ ہم انہی صحابہ کرام کو ماننے والے ہیں. اللہ جس طرح آپ نے ان کو بھی اپنی رضا عطا فرمائی، اپنی رضا نصیب فرما. اللہ ہمیں بھی اپنی لقا نصیب فرما، اللہ ہمیں بھی اپنی محبت نصیب فرما. اے اللہ رحمتوں والا، کبھی بھی اپنے در سے دور نہ فرما، کبھی بھی خالی ہاتھ نہ لوٹا. اللہ کرم والے فیصلے فرما، اللہ ہمارے دلوں میں اپنی محبت پیدا فرما، اللہ ہمارے دلوں میں اپنی محبت کو پیدا فرما. اللہ ہم اپنے دلوں کو آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، اللہ ان دلوں سے دنیا کی محبت کو نکال دیجئے، اللہ اپنی محبت ڈال دیجئے، اللہ اس دل کو اپنی محبت میں اے اللہ جلا عطا فرما دیجئے، زندگی عطا فرما دیجئے، اللہ اپنی محبت کی آگ کو بھڑکا دیجئے. اللہ ہم آپ کی محبت میں جینا چاہتے ہیں، آپ کی محبت میں مرنا چاہتے ہیں، قیامت والے دن آپ کے محبین لوگوں میں کھڑا ہونا چاہتے ہیں. اللہ ہماری اس تمنا کو پورا فرما دیجئے. اللہ اگر زندگی گزر گئی، موت آ گئی، آپ کی محبت نہ ملی، اللہ ایسی زندگی کا کیا فائدہ، ایسا جینا بھی کیا جینا. اللہ ہمیں اپنی زندگی میں ہی محبت عطا فرما دیجئے، اللہ ہمیں اپنی محبت میں دیوانہ مستانہ بنا دیجئے، اللہ اپنی محبت میں دنیا سے بیگانہ بنا دیجئے. کرم والے فیصلے فرما دیجئے. اللہ آپ کے محبوب نے فرمایا آپ سے محبت کرنے والے وہ لوگ ہیں جن کے چہروں کو دیکھو تو اللہ یاد آئے. اللہ ہمیں ایسا بنا دیجئے، اللہ ہماری نسبت ایسی بنا دیجئے. اللہ کرم والے فیصلے فرما دیجئے، رحمتوں والا معاملہ فرما لیجئے. اللہ گھروں میں چھوٹے بچے جب کسی چیز کی خواہش کی تمنا کا اظہار کرتے ہیں، اللہ اس کے اوپر ضد کر بیٹھتے ہیں، والدین کو کہتے ہیں ہماری یہ ضد پوری کر دو، ہماری یہ خواہش پوری کر دو، ہماری یہ تمنا پوری کر دو. اللہ بچوں کے سامنے والدین ان کی چھوٹی خواہشات کو پورا کر دیتے ہیں. اللہ آپ رب کریم ہیں، اللہ ہماری ان تمناؤں کو قبول کر لیجئے. ہماری تمنا ہے کہ ہمیں اپنی رضا نصیب فرما دیجئے. اللہ ہم آپ سے آپ ہی کو چاہتے ہیں، اللہ ہمیں اپنا آپ عطا فرما دیجئے. کرم والے فیصلے فرما، اللہ ہمیں اپنا عطا فرما دیجئے. کرم اے اللہ ایک نگاہ فرما دیجئے، رحمت والا معاملہ فرما دیجئے. اللہ دور قریب سے یہ لوگ آ کر یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ آدھا وقت تو گزر چکا، بقیہ آدھا وقت رہ گیا اعتکاف کو. اللہ ہمیں اپنی رضا نصیب فرما دیجئے. اللہ دن رات یہ عبادت میں مصروف ہیں، دن رات تلاوت میں مصروف ہیں، اللہ دن رات آپ کے اللہ آپ کی خاطر اللہ نیک اعمال میں مصروف ہیں. اللہ ان کے اس مجاہدے کو قبول فرما لیجئے، کرم والے فیصلے فرما دیجئے. اے اللہ امت مسلمہ کو عزت رفتہ نصیب فرما. اللہ ہمارے تینوں حرم کی حفاظت فرما، دعوت و تبلیغ کے کام کی حفاظت فرما، جہاں اللہ اللہ ہوتی ہے ان خانقاہوں کی حفاظت فرما. اللہ مدارس عربیہ کی حفاظت فرما، اللہ مساجد کی حفاظت فرما، علماء حق کی حفاظت فرما، حفاظ قراء کی حفاظت فرما. جہاں بھی دین کا کام ہو رہا ہے، جس شکل میں ہو رہا ہے، اللہ اس کو شرف قبولیت عطا فرما. اے اللہ جو امت کے جتنے بھی مسلمان ہیں، اللہ تمام مسلمانوں کو اپنی رحمت سے اللہ عزت والی زندگی نصیب فرما. اللہ اسلام کا بول بالا فرما،
کفر کا منہ کالا فرما. اللہ آپ اے اللہ آپ کے اس دین کو مٹانے کے لیے اے اللہ کفار نکلے ہوئے ہیں, مختلف جگہوں پر مسلمانوں کو ختم کر رہے ہیں. اللہ غزہ کے اندر آپ کو معلوم ہے کیا ہو رہا ہے, فلسطین میں اے اللہ ان کی مدد فرما دیجئے, کرم فرما دیجئے. اللہ ہم نے تو سنا ہے دعا سے تقدیر بدل جاتی ہے. اللہ ہماری دعاؤں میں مانا کہ اتنی طاقت نہیں, لیکن آپ میں تو تقدیر بدلنے کی ہمت ہے. اللہ آپ تقدیر بدل دیجئے, اللہ کفار کو ملیا میٹ فرما دیجئے, اللہ مسلمانوں کو عروج عطا فرما دیجئے, اللہ رحمتوں والا معاملہ فرما, اللہ کرم والے فیصلے فرما, اللہ کرم والے فیصلے فرما. امت مسلمہ کو عزت رفتہ نصیب فرما. اللہ ہمارے اس پیارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما, اس ملک کو دین کا قلعہ بنا. جو اس ملک کے دشمن ہیں اللہ ان کو ہدایت نصیب فرما, جن کی قسمت میں ہدایت نہیں اللہ چن چن کے دفع دور فرما. اللہ زمینی آسمانی بلاؤں سے ہماری حفاظت فرما, اندرونی بیرونی دشمنوں سے ہماری حفاظت فرما, ہر طرح کے مرض سے ہماری حفاظت فرما, اللہ قرضوں سے ہماری حفاظت فرما, مرضوں سے ہماری حفاظت فرما. اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما. اللہ ہم سب کو بری نظر برے اثر سے محفوظ فرما, جادو ٹونے سے ہماری حفاظت فرما. ہمیشہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور جماعت صحابہ سے جڑے رہنے کی توفیق نصیب فرما. اللہ کرم والے فیصلے فرما. ہم نے جو مانگا عطا فرما, جو مانگنا چاہیے تھا نہیں مانگ سکے آپ جانتے ہیں, اللہ ہمیں وہ بھی عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.